کشمیر کا خون کسی کو کشمیر ہمارا ہے کشمیر کا خون کسی کو کشمیر ہمارا ہے ادھر بھی پاسر رسالہ یا رسول اللہ جموں اینڈ کشمیر نیشنل کانفرنس زندہ باد جموں اینڈ کشمیر نیشنل کانفرنس زندہ باد جس کشمیر کو خون سے جیتا وہ کشمیر ہمارا ہے جس کشمیر کو خون سے جیتا وہ کشمیر ہمارا ہے مارچ میں جاتا کشمیر میں نیشنل کانفرنس کی طرف سے 35A کی پروٹیکشن کے لیے اور ان لوگوں کے خلاف جو اس کو ہٹانے کی مضمون کوشش کر رہے ہیں پروٹیسٹ ریلی کا انعقاد کیا گیا، خصوصاً جنوبی کشمیر جہاں حالات اتنے ابتر ہیں، آج بھی صبح 4 ہلاکتیں 5 ہلاکتیں ہوئی یہاں پہ، اس کے باوجود یہاں پہ لوگوں نے بڑے جوش کے ساتھ پارٹیسپیٹ کیا چاروں ڈسٹرکٹس میں ساؤتھ کشمیر کے، اور 35A کے تئیں نیشنل کانفرنس کا ایجنڈا پہلے سے کلیئر ہے، 370 کے مد کے تحت یہ یہاں پہ پروٹیکشن ہے، یہاں کے لوگوں کو پروٹیکشن ہے، اور اس کے لیے اس کے دفاع کے لیے ہم ہر ہمیشہ کوشاں رہیں گے جی ہٹانے کی۔ اگر 37A کو ہٹانے کی کوشش کی جاتی ہے تو جموں کشمیر میں اسی مد کے تھرو، اسی آرٹیکل کے ذریعے 40 کے آس پاس کانسٹیٹیوشنل پروویژنز یہاں پہ لائے گئے، امپلیمنٹ کرائے گئے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کے، وہ سب کے سب ختم ہوں گے اور جموں کشمیر واپس ریورٹ ہو جائے گا 1947 پہ، اور جموں کشمیر اس وقت اس کسی بندھن میں نہیں رہے گا بلکہ خود مختار ریاست کی طور پہ اس وقت اس کا سٹیٹس رہے گا۔ یہاں پہ قانون لائے گئے گورنمنٹ آف انڈیا نے، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کے آرٹیکل جتنے بھی یہاں امپلیمنٹ، وہ آٹومیٹیکلی وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ جب آپ ایک مد کو ختم کرتے ہیں تو آپ کا کیا جواز رہتا ہے کہ باقی 40 کے ختم نہیں ہوں گے؟ جی تو آٹومیٹیکلی کشمیر کا جو بھارت کے ساتھ ایک رشتہ ہے، جو مشروط شرائط پہ مبنی رشتہ ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ میری صاحب، آپ نے جلسے میں بتایا کہ جو آج 5 جوان جو مارے گئے ہیں ان کو آپ نے شہید کا درجہ دیا اور شہید کہہ کے بول دیا، اس پہ آپ کتنے قائم ہیں ابھی تک؟ نہیں، ہم نے تو پہلے سے کہا، 1953 میں ہم نے کہا، جس وقت یہاں کی ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ پرائم منسٹر کو گرفتار کیا گیا، کیا تب سے آج تک جتنے یہاں پہ لوگ مارے گئے کیا وہ شہید نہیں کہلائیں گے؟ آپ کس کو شہید کہیں گے؟ یہ کیا گھر کے لیے لڑ رہے ہیں؟ کوئی ایشو تو ہے، کوئی مسئلہ ہے جس کے لیے یہاں پہ لوگ اپنے گرم گرم خون کا نذرانہ دیتے ہیں؟ جو ملٹن کہیں گے، جو 5 ملٹن کہیں گے، قتل کہیں گے، جو آج 5 ملٹن، جو آج 5 ملٹن مارے گئے، کیا یہ شہید ہے؟ سب شہید ہے جو یہاں کشمیر کے اس مسئلے کے لیے لڑتے آئے ہیں، وہ سب شہید ہے، کوئی جرم نہیں کر رہا ہے۔